Something.
Take it down.
सिदरा पर पहुंचे तो सिदरा की हद थी, उससे आगे रसाई नहीं की। हुजूर जा रहे हैं तो हुजूर ने जाते हुए पूछा, अजरील तेरी कोई ख्वाहिश है? हैव यू एनी विश? यानी जा रहा हूं, कबूल करवा के लाऊंगा, है कोई ख्वाहिश? तो जबरील ने ये अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। जबरील की ख्वाहिश देखो, फिर ये भी सोचना कि जिबिल ने ये ख्वाहिश की क्यों, इसके पीछे क्या है। जिबिल अर्ज करते हैं, हुजूर मेरी तमन्ना ख्वाहिश विश ये है, कल बरोज़ क़यामत जब आपकी उम्मत कुल सिराज से गुजर रही है तो मुझे इतनी इजाजत मिल जाए कि मैं अपने फरू को बिछा दूं। जिबिल ने ये ख्वाहिश की इसलिए कि जिब्रील ने हुजूर की रातें देखी थी। उम्मत से मोहब्बत जो हुजूर को है, जिब्रील को तो पता था। मैं तो कहता हूँ जिब्रील की इस ख्वाहिश पर हुजूर कितने खुश होंगे। तो क़यामत के दिन जिब्रील जो है वो अपने फरों को बिछाएंगे। तो आला एक नात में कहते हैं कि अहले सिरात रूह अमी को खबर करें, वक्त आ गया, अब वादा निभाने का वक्त आ गया है, उम्मत गुजरने वाली है। तो जो अहले सिरात कुल सिरात से गुजरने वाले हैं, अहले सिरात रूह अमी को खबर करें, जाती है उम्मत नबवी पर करें, आए अपने बड़ों को बिछाएं। लेकिन इश्क इश्क होता है। इमाम कहते हैं कि हम हुजूर के होते हैं, किसी और से मदद क्यों मांगो, किसी और से मदद क्यों मांगो। भाई ये भी इश्क है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी तो यही किया था ना, जब जिब्रील आए थे ना कि कोई हाजत है तो बताएं, तो कहा तुझसे कोई हाजत नहीं, रब से ही मांग ले, जानता है सब, सब पता है। एक मकाम होता है। तो इमाम कहते हैं कि हुजूर आपके होते हुए हम किसी का एहसान क्यों नहीं। तो आला हज़रत एक कलाम लिखा, इस पर फकीर ने तज़मीन लिखी, दामन में यूं छुपा जी।
احباب جان جان
سمجھتا ہے اپنے نبی کو کہ وہ نبی اپنی قبر میں ہی مقید ہے تو پھر مدینے آنے والا جو بھی ہو نا اس کو جانا نہیں چاہیے, اس کو یہی رک جانا چاہیے. لیکن اگر یہ سمجھتا ہے کہ میں ہر امتی کے پاس ہوں تو پھر اس کو چلا جانا چاہیے. ہمارے آقا ظاہری حیات مبارکہ جب حسن تو فرشتوں کا کہا یہ بھی نہیں کہا حضور ہمارا تمہارا کیسے ہو سکتا ہے, تم روز دیکھتے ہو, روز میرے جلوے دیکھتے ہو, روز میری گفتگو سنتے ہو. عرض کی حضور اب بتائیے کہ عجب ایمان اس کا ہے جو جنہوں نے دیکھا نہیں ہوگا. جب میرا نام آئے گا میرا ذکر آئے گا تو تڑپ جائے گا. ہر کوئی یہ غلاموں کی منابع کی مطلب
منقبت بھی ہے اور ناز بھی ہے. وضو کے غلاموں کی شان یہ ہے Oh,
انہوں نے فرمایا کہ معرفت کی بات, وہ کہتے ہیں کہ معرفت ایک ایسی محبوبہ ہے جس کو چہرہ دکھانا پسند نہیں. کبھی کبھی اپنے چاہنے والوں کو ایک جھلک دکھاتی ہے اور پھر جہاں سے آتی ہے وہیں چل جاتی ہے, اور جن عاشقوں کے دل پر اس جلوے کی برق پڑتی ہے تو ان کی حالت کیا ہو جاتی ہے, اس کو یوں سمجھ لیجیے کہ بے خود دیکھو بیٹھا سر جھکا
نہیں سمجھا وہ عارف کھڑی شریف سے بڑی پیاری بات کی. اب کہتے ہیں مرشد دے دوارے اتنے محکم لائیے چوکاں نویں نویں نظار بنائیے وہاں کمینیاں لوکاں. آج اس کا مرید کل اس کا مرید پرسوں اس کا مرید پیری ہوئی بھی اس کو نہیں کہتے ماں ایک بار ہی دکھتا بار بار بھی جس کے ہاتھ میں دکھ گئے سو دکھ گئے اپنی آنکھ میں کسی زیادہ سر اگر وہ صحیح رقیدہ اور پابند شرع اور شرائط کے پیری پر پورا ہوتا سمجھ میں آئی آپ کو بات تو چار شرائط اعلیٰ حضرت دکھتی. تو پیارے بھائیو ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے اس سے بھی پی لوں اس سے بھی پی لوں. پینے سے پہلے دیکھنا ہے کہ خود بھی سنبھلا ہوا ہے کہ نہیں ہمیں کیا سنبھال ہے. بیدم شاہ واسی نے بڑی پیاری بات کی کہ جہاں تک معرفت کی شراب کی بات ہے تو پینے کو تو پیوں گا پیوں گا کیا بات ہے کیا بات ہے تیرا مدعا کیا بیان کر تو دل مدعا بیان کر رہا ہے کہ میں تم میری قسمت میں سجدے امامت بھی ہوئی تو وہاں خطبے بھی ہوئے. انبیاء کرام علیہ السلام نے خطبے پڑھے سب سے آخری میں خطبہ پڑھا میرے حضور البیان الاوضح فی شرح علم نشرح یہ اعلیٰ حضرت کے والد صاحب کی لکھی ہوئی کتاب مناقیر اس میں میں نے پڑھا کہ جب میرے آقا اس خطبے کے اندر آپ نے جب پڑھا نا الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك جب کہا نا ورفعنا لك ذکرك ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو اور آپ نے فرمایا بس یہی تو وجہ ہے جو آپ کو ہم سے افضل کر گئی یہی تو وجہ ہے ورفعنا لك ذکرك ورفعنا ورفعنا لك ذكرك
معاشیات میں بہوؤں کی مدد کرنے کا جذبہ جو کچھ بھی دیا ہے اس سے اظہار کس کا ہو؟ میرا تیرا مظہر ہو میرا تیرا مظہر ہو میرا خواہشات تو دودھیوں نہیں ہوتی نا، جب دل ہی دے دیا تو ہم نے کیا کرنا؟ ہمارا پوچھتے ہو تو سنو، ہم تو
سیدنا عثمان مروندی المعروف لال شہباز الحمر وہ دیکھو کیا مگر نام کہتے ہیں کہ ایسی کی ہے میں نے معرفت کی ایسی میں کی ہے میں نے خوشحال کہ پامال شکنم سزا پر سائی سائی رہے تقوی من باجو باو دستار میر افسم کے پیچھے
روایت کرتے ہیں جب حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تشریف لائے تو ڈائریکٹ مدینہ نہیں آئے، آپ نے پہلے قیام کیا قبا شریف، مسلمان اسلام کی پہلی مسجد مسجد قبا، وہاں آپ نے قیام کیا، اس کے بعد آپ مدینہ شریف تشریف لائے. میزبان رسول جناب ابو ایوب انصاری، ترکی والوں پر بڑا ان کو بڑا فخر ہے ان پہ، ہمارے یہاں حضور کے میزبان جو ہے وہ آرام فرما، جناب ابو ایوب انصاری فقیر کی حاضری ہوئی الحمد للہ، بڑا پرسوس مکان ہے. تو میزبان رسول کی گھر تشریف لے گئے اور پھر گھر سے آپ نکلے مدینے کی گلیوں میں ایسے ہی گھومنے کے لیے. مدینہ شریف کی گلیوں میں جب حضور گزرے تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ کچھ بچیاں جمع ہیں، ان کے ہاتھوں میں ننے ننے دف ہیں اور وہ دف پر دف بجا کر کچھ پڑھ رہی ہیں. تو حضور یہ دیکھ کر رک گئے، بچیاں کیا پڑھ رہے ہیں؟ تو بچوں نے کہا ہم یہ پڑھ رہے ہیں، نحن جوار من بنی جاری، بچیاں کہہ رہی جاری کس بات پر خوش ہیں کہ حضور ہمارے پڑوسی ہو گئے، حضور ہمارے پڑوسی بن گئے، ہم اس بات پر بہت خوش ہیں. تو حضور نے کہا آپ کو خرید نہیں بچیو، کیا تم مجھ سے پیار کرتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ بہت پیار کرتے ہیں، اللہ کے بندے اللہ یعلم اللہ جان میں مصطفیٰ تم سے بہت پیار کرتا ہوں، مصطفیٰ تم سے وہ آنے پر خوش ہوئی. حضور نے کہا خوش ہوں، مجھ سے محبت کرتی ہو؟ کہا حضور محبت کرتی ہیں. کہا میں مصطفیٰ بھی تم سے محبت کرتا ہوں. حضور کے آنے پر خوشی منانے والوں ناتے سنا مرحبا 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 مرحب
ठीक है अब समझदार हूं आशिक के दिल जगमगाने دیکھو ذرا مسکرانے دامن تنگ ہے تو آخر میں منقبت پیش کروں گا حضور قبلہ سیاح افریقہ و یورپ جن کی دینی خدمات سے کون نواقف ہے حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ابراہیم خوشتر رحمت اللہ تعالی علیہ ان کی کہی ہوئی ایک منقبت جب وہ غوث اعظم کے دربار پر حاضر ہوئے تھے انہوں نے کچھ الفاظ اپنی طرف سے انہوں نے پیش کیے تھے آج ان کی منقبت پیش کر رہے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ چاہا تو مغرب کا وقت ہوگا اور ہم مغرب نماز با جماعت ادا کریں گے انشاءاللہ آیا تیرا تو جان